بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج تک کے معزز ناظرین السلام علیکم. اب کس نمبر 384 ملاحظہ فرمائیں. آخری مرتبہ جب میں نے ساحل کی طرف جھانکا تو وہ حالت نیند میں تھی. اس وقت میں سانگ فو کے ساتھ میٹنگ میں مصروف تھا. میں نے ساحل کو اسی بیڈ روم میں پایا تھا جہاں وہ ربی موشی ہائمن کی قید میں تھی. اس کے بعد میں نے ساحل کی خبر نہیں لی تھی. میں نے اپنے تصور میں ساحل کے خدوں خال کو ابھارا اور اگلے ہی لمحے میری باطنی آنکھ نے مجھے اس کے ماحول میں پہنچا دیا. میں نے اسے ایک بیڈ پر چیت لیٹے ہوئے پایا. وہ یقینی طور پر اس وقت جاگ رہی تھی، لیکن یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ وہ بیڈ روم نہیں تھا جہاں میں نے اسے ایک چرمی کاؤچ پر نیند کی حالت میں دیکھا تھا. اس بیڈ روم کا ماحول اس بیڈ روم سے قطعی مختلف تھا. ممکن ہے یہ اسی بلڈنگ کا کوئی دوسرا بیڈ روم ہو، یا یہ بھی ہو سکتا تھا ساحل اس وقت کسی دوسری جگہ پر ہو. آخر ذکر خیال نے اندرونی طور پر مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا اور بے ساختہ میرے دل سے یہ صدا بلند ہوئی، نہیں، اب ساحل کو کسی نئی جگہ منتقل نہیں کیا جا سکتا، میں اس کے قریب پہنچ گیا ہوں. میں اپنا ساحل ضرور حاصل کر کے رہوں گا، ربی کو میرے سامنے گھٹنے ٹیکنے ہی ہوں گے. اس عزم نے میرے اندر ایک نئی توانائی بھر دی اور میں نے اپنی تمام تر توجہ ساحل پر مرکوز کر دی. وہ اس وقت جاگ رہی تھی، مکمل ہوش و حواس میں تھی. میں نے وقفے وقفے سے اس کی پلکوں کو چپکتے ہوئے محسوس کیا. میں جانتا تھا اور سانگ فو نے اس جاننے کی تصدیق بھی کی تھی کہ میری آواز کہیں اور کی آواز مجھ تک نہیں پہنچ سکتی تھی. مجھے صرف تصور کے ویڈیو سیکشن سے کام لینا ہوگا، آڈیو سیکشن میری رسائی میں نہیں آ سکتا تھا. لیکن ساحل کو ایک بیڈ پر تراس دے کر میرا دل مچل گیا. میں نے بے اختیار ہو کر بازبان خاموشی سے پکارا. اس عمل کا نتیجہ صفر کے برابر برآمد ہوا. میری پکار اس تک نہ پہنچ سکی. وہاں کی بھی کوئی آواز میری ظاہری یا باطنی سما تک رسائی حاصل نہیں کر پا رہی تھی. جھنجھلا کر میں نے کوشش ترک کر دی اور بیڈ روم کے ماحول کی جزیات کو اپنے ذہن میں نقش کرنے لگا. اس بیڈ روم میں ساحل بالکل اکیلی تھی. میں نے کمرے کے سائز، وہاں موجود تمام اشیاء، دروازے کے رنگ اور ڈیزائن، پردوں کے رنگ، کپڑے اور تراش خراش کے علاوہ فرش پر بچھے ہوئے دبیز قالین کو بھی ذہن نشین کر لیا. اسی طرح الیکٹرک لائٹ کی تفصیل بھی میری نظر سے پوشیدہ نہ رہ سکی تھی. اس کام سے فارغ ہونے کے بعد میں انتظار کرنے لگا کہ کوئی اس کمرے میں داخل ہوتا تاکہ میں اس کا ماحول پکڑ کر بیڈ روم سے باہر نکل سکوں. ساحل کے خود بیڈ روم سے باہر قدم رکھنے کا امکان نہ ہونے کے برابر تھا. مجھے کبھی امید تھی کہ وہ عورت مجھے نظر آ جائے گی جس کا پیچھا پکڑ کر میں وال سٹریٹ تک چلایا تھا. میری لمحاتی تصوراتی غفلت سے وہ ایشیائی عورت میری دسترس میں نہیں رہی تھی. 10 منٹ کے مسلسل انتظار کے بعد بھی جب میری امید پوری ہونے کے آثار واضح نہ ہوئے تو ایک بے نام سی اکتاڑ نے میرے ذہن کو اپنی گرفت میں لے لیا. اسی اکتاڑ میں ایک چونکا دینے والا خیال میری سوچ میں نمودار ہوا. میں نے سوچا کیوں نہ میں تصور کی نگاہ سے اس ایشیائی عورت کے ماحول میں اترنے کی کوشش کروں. یہ ایک اچوتا خیال تھا. مذکورہ عورت کے خد و خال میرے ذہن میں محفوظ تھے. میں نے اس کی بادامی آنکھوں، چوڑی پیشانی، بیضوی چہرے، گلابی ہونٹوں اور ستوان ناک کا تصور کیا اور اگلی لمحے میں اس تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا. میں نے اسے کسی آفس میں پایا. وہ ایک کمپیوٹر کے سامنے بیٹھی توجہ سے کسی کام میں مصروف تھی. میں نے مانیٹر کے اسکرین پر نگاہ ڈالی. وہاں نظر آنے والی تحریر سے مجھے اندازہ ہوا وہ اسٹاک ایکسچینج سے متعلق کوئی فائل کھولے بیٹھی تھی. اس کا مطلب تھا وہ اس وقت اپنے دفتری کام میں مصروف تھی. میں 5-6 منٹ تک انتظار کرتا رہا کہ وہ اپنی سیٹ چھوڑے اور مجھے بھی اس کے ساتھ موو کرنے کا موقع ملے، لیکن میرا انتظار رنگ نہ لا سکا. اس کے انعام کو دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا تھا کہ ابھی گھنٹوں اس کے اٹھنے کا کوئی امکان نہیں ہے. نیو یارک کے وقت کے مطابق اس لمحے 10:30 بجے تھے. میں نے زورو نارا آئی لینڈ کے ہٹ سے جب ساحل کو ناشتہ کرتے ہوئے دیکھا تھا تو اس وقت نیو یارک میں لگ بھگ 9 بجے تھے. کم و بیش 9:25 پر وہ ایشیائی عورت مختلف راہداریوں سے گزرنے کے بعد وال اسٹریٹ پر نکل آئی تھی اور جب میں نے اسے کھویا تو صبح کے 9:30 بجے تھے. اسی حساب کتاب کو اگر ذہن میں مناسب جگہ دی جائے تو پھر یہ نتیجہ سامنے آتا تھا کہ وہ ایشیائی خوبصورت عورت ساحل کو ناشتہ کروانے کے بعد کسی دفتر میں آ کر بیٹھی تھی اور اسٹاک ایکسچینج سے متعلق کوئی ضروری کام کرتی تھی، مگر کس آفس میں اور کہاں؟ یہ ایسے سوالات تھے جن کا فی الحال میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا. جب مزید 5 منٹ تک بھی مذکورہ عورت کے اپنی سیٹ سے اٹھنے کا کوئی امکان نظر نہ آیا تو میں اس کے آفس کے ماحول کو ذہن میں بسا کر وہاں سے چلایا. میں آنکھیں بند رکھتے ہوئے تازہ ترین صورت حالات پر غور کر رہا تھا. آنکھیں کھولنے کا مطلب تھا راکیل کی بولتی کا ڈھکن اٹھا دینا، اور فی الحال میں اس موڈ میں نہیں تھا. اسی سوچ بچار میں میرے ذہن میں خیال آیا کہ ایک مرتبہ پھر ربی کو ٹرائی کروں. میں نے ربی موشی ہائمن کے نقش و نگار اور تاثر انگیز شخصیت کو اپنے تصور میں تازہ کیا اور اس کے ماحول میں اترنے کے لیے اپنی تھرڈ آئی کو زحمت دی، لیکن تاریکی کی ایک موٹی دیوار نے میری تصوراتی بصارت کا راستہ بلا کر دیا. میں ربی کے ماحول تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا تھا. 2-3 مرتبہ کی صحیح کے بعد جھنجھلا کر میں نے یہ کوشش ترک کر دی. ربی نے خود تک پہنچنے والے ہر راستے کو اپنے کسی پرسرار علم یا عمل سے بند کر رکھا تھا. اس ناکام کوشش سے ایک نہایت ہی اہم نقطہ میرے ہاتھ آ گیا. میں بڑی سنجیدگی سے اس نقطے پر غور کرنے لگا.
میں براہ راست ربی کو نشانہ بنا کر اس کے ماحول میں نہیں اتر سکتا تھا۔ ہاں البتہ وہ جس ماحول میں موجود ہو وہاں کے کسی اور کردار کے ذریعے میں اس ماحول تک رسائی حاصل کر سکتا ہوں، جیسا کہ سائل والے معاملے میں ہوا تھا۔ جب وہ چرمی کاؤچ پر دراز تھی تو میں ربی کا تعاقب کرتے ہوئے بیڈ روم کے دروازے تک چلا گیا تھا۔ اب مجھے کسی بھی طرح اس ماحول تک رسائی حاصل کرنا تھی جہاں ربی موشی خائمن موجود ہو۔ اس طرح میں ربی کی سرگرمیوں پر نگاہ رکھ سکتا تھا اور یہ جاننا نہایت ہی دشوار کام تھا کہ ربی کس وقت کس ماحول میں کن لوگوں کے ساتھ موجود ہوگا اور آیا ان لوگوں میں سے کسی کا صورت آشنا بھی ہوں گا یا نہیں۔ یہ موقع سوائے اتفاق کے میرے ہاتھ نہیں آ سکتا تھا۔ یہ سچ جاننا بہت بڑا عذاب ہے اور قبل از وقت جانکاری ایک عظیم عذاب، جو انسان جتنا زیادہ باخبر ہوتا ہے وہ ذہنی اور جسمانی طور پر اتنی ہی زیادہ اذیت سے گزرتا ہے۔ صلاحیت چاہے جسمانی ہو یا ذہنی یا پھر روحانی، اپنے استعمال کے جواب میں وہ ہم سے بھی تقاضا کرتی ہے۔ وہ ایک مخصوص خراج حاصل کیے بغیر جان نہیں چھوڑتی۔ اس سسٹم میں جن کا ہم حصہ ہیں ادائی کے بغیر کچھ حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ادائی البتہ پری پیڈ بھی ہو سکتی ہے اور پوسٹ پیڈ بھی، بالکل کریڈٹ اور ڈیبٹ کارڈ کی طرح۔ یہ سسٹم ایک ہاتھ لو اور ایک ہاتھ دو کے تحت دو اور دو چار کی طرح کام کرتا ہے۔ جو لوگ واقعی باصلاحیت ہیں اور سسٹم کے طریقہ واردات کو جانتے ہیں وہ شب و روز اس تجربے سے گزرتے رہتے ہیں۔ غور و فکر کرنے والوں کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جب سے میں نے تیسری آنکھ کا استعمال شروع کیا تھا مذکورہ تجربے سے گزر رہا تھا۔ میں نے ادھر ادھر کی خیالات کو ذہن سے جھٹکا اور اپنے تصور کے گھوڑے کو تھرڈ آئی کے چابک سے ساحل کی جانب دھوڑا دیا۔ وہ اسی بیڈ پر موجود تھی لیکن اب اس کی آنکھیں بند تھی اور سینے کا زیرو بم بتا رہا تھا کہ وہ حالت نیند میں داخل ہو چکی تھی۔ یہ سونے کا وقت تو نہیں تھا، اس کا یہ مطلب تھا اسے زیادہ تر بے ہوش یا نیند کی حالت میں رکھنے کے لیے کوئی مخصوص دوا دی جا رہی تھی، یا پھر یہ بھی ہو سکتا تھا ربی نے تنویمی عمل کے ذریعے اس کی نیند کو اپنی مرضی کے مطابق سیٹ کر دیا ہو۔ میں نے آنکھیں کھول دی اور ٹیکسی میں حاضر ہو گیا۔ اسی وقت راکیل پر میری نگاہ پڑی، وہ زیر لب مسکراتے ہوئے میری جانب دیکھ رہی تھی۔ مجھ سے نظر ملی تو اس نے استفسار کیا، تمہیں کیسے پتا چلا کہ میں تمہیں جگانے والی ہوں؟ بس اندازے ہی سے میں نے آنکھیں کھول دی، اس کا مطلب ہے تمہاری نیند پوری ہو گئی، وہ شرارت بھرے لہجے میں مستفسر ہوئی۔ میں نے سردنش امیر نظر سے اسے دیکھا لیکن خاموش رہا۔ وہ خاموش نہ رہ سکی اور پوچھ بیٹھی، کوئی کامیابی ہوئی؟ میں نے نوی میں گردن ہلانے پر اکتفا کیا اور ٹیکسی کی کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ میرے انکار کا یہ مطلب نہیں تھا کہ میں دانستہ اس سے کچھ چھپا رہا ہوں، وہ میری صلاحیتوں اور سرگرمیوں سے آگاہ ہو چکی تھی۔ میں اس وقت تک خود بھی کسی نتیجے پر نہیں پہنچا تھا راکیل کو کیا بتاتا۔ تھوڑی دیر بعد یلو کیب نے ایکسپریس ہائی وے کو چھوڑ دیا اور ہم ایک نیم بیضوی دائرے میں سفر کرتے ہوئے سیدھی فلیٹ بش ایونیو میں داخل ہو گئی۔ فلیٹ بش ایونیو مین ہیٹن برج کے اوپر سے گزر کر سیدھی چائنا ٹاؤن میں داخل ہو جاتی ہے۔ برج کے اختتام پر یہ ایونیو کینال اسٹریٹ اور کرسٹک اسٹریٹ میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ وہ جنوری کا آخری ہفتہ تھا اور درجہ حرارت صفر کے آس پاس چل رہا تھا۔ فضا میں اچھی خاصی دھند موجود تھی۔ نیو یارک کو امریکہ کی سرد ترین ریاستوں میں شمار کیا جاتا ہے، یہ انتہائی شمال میں کینیڈا سے جڑی بیٹھی ہے۔ موسم سرما میں یہاں کا درجہ حرارت بعض اوقات منفی 10 سینٹی گریڈ تک چلا جاتا ہے۔ دھندلے کی فضا کے سبب مین ایٹن ڈاؤن ٹاؤن بھی دھندلا نظر آ رہا تھا۔ اس نظارے میں ایک عجیب سے شہر کا تاثر تھا، یوں محسوس ہوتا تھا جیسے مین ایٹن برج پر سے گزر کر ہم خوابوں کے کسی جزیرے میں داخل ہو رہے ہیں۔ نیو یارک خصوصاً مین ایٹن خوابوں کا ایک جزیرہ ہی ہے۔ موسیقار اور شاعر لوگ بھی بڑے باکمال ہوتے ہیں، معاشرے کی بڑی گہری عکاسی کرتے ہیں۔ جس طرح ہر تصور کے دو رخ ہوتے ہیں، اچھا اور برا، ڈارک اینڈ لائٹ، بالکل اسی طرح نیو یارک کے بھی دو رخ ہیں۔ انتہائی خوبصورت اور دلکش نیو یارک اور گندا غلیظ نیو یارک۔ کسی زمانے میں جیز موسیقاروں نے نیو یارک کی چکا چوند اور دلکشی کے پیش نظری سے بگ ایپل کا خطاب دیا تھا۔ بعد میں اس خطے کے تاریخ پہلو دکھانے کے لیے ہوبوز گروپ نے اس ریاست کو بگ اونین قرار دیا تھا۔ مقصد یہ بتایا تھا کہ نیو یارک کی بعض گلیوں میں موجود کچرے کے متعفن امباروں کے قریب سے گزرے تو آنکھوں میں ویسے ہی پانی اتر آتا ہے جیسے پیاز کو کاٹتے وقت۔ مرحوم اشفاق احمد نے اس جزیرے کے تاریک پہلوؤں کو اجاگر کیا ہے۔ راکیل نے مجھے بتایا کہ ہر سال لگ بھگ 35 ملین افراد نیو یارک یاترا کو آتے ہیں۔ ہم بدریہ یلو کیب مین ہیٹن برج کو عبور کر کے چائنا ٹاؤن میں داخل ہو گئے۔ یلو کیب کو نیو یارک کی لائسنس یافتہ ٹیکسی ہونے کا اعزاز حاصل ہے اور اس کا اعترانہ لائسنس یافتہ پونی سے کہیں زیادہ ہے۔ پونی ایک مخصوص شناخت ہے جو لائسنس یافتہ آف نیو یارک کی پہچان ہے۔ کیب نے کینال اسٹریٹ پر تھوڑا فاصلہ طے کیا اور بائیں جانب اسٹریٹ پر مڑ گئی۔ کچھ دیر بعد ہم کیتھم اسکوائر میں موجود تھے۔ ڈرائیور نے گلاس پارٹیشن کو اٹھایا اور ہم سے استفسار کیا کیتھم اسکوائر میں کہاں روکوں۔ اسی دوران میں راکیل مسلسل باہر دیکھ رہی تھی۔ اس نے ایک سمت ڈرائیور کی توجہ مبذول کرائی اور فیصلہ کن لہجے میں کہا، اس بینک کے سامنے روک دو۔ ٹیکسی مسکورہ بینک سے تھوڑے فاصلے پر سڑک کے کنارے رک گئی۔ کرایہ صرف $31 بنا۔ راکیل نے ڈرائیور کو $35 ادا کیے
اور کیپ دی چینج کہتے ہوئے ٹیکسی سے اتر گئی۔ اگر ہم دوسرے راستے سے مین اٹن میں داخل ہوتے تو کم و بیش $20 کرایہ ادا کرنا پڑتا۔ راکیل نے $4 ڈرائیور کو ٹپ کی مد میں دے دیے تھے۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا قانوناً کسی ٹیکسی ڈرائیور کو 15% سے زیادہ ٹپ نہیں دی جا سکتی۔ 31/4 کا تناسب تقریباً اتنا ہی بنتا تھا۔ امریکہ میں کرنسی نوٹ کا استعمال بہت کم اور نچلی سطح پر ہوتا ہے، $20 سے نیچے نیچے۔ اس سے اوپر عموماً کیش ڈیلنگ نہیں ہوتی بلکہ کریڈٹ کارڈ کے ذریعے کی جاتی ہے۔ کیش کے معاملات صرف بینک تک ہی محدود ہے۔ اوپن مارکیٹ، ہوٹلوں، دکانوں وغیرہ میں کیش قبول کیا جاتا ہے۔ امریکی کرنسی 1, 2, 5, 20, 50 اور 100 ڈالر کے نوٹوں پر مشتمل ہے۔ 500, 1000, 5000, 10000 اور 100000 کے نوٹ عام نہیں ہے۔ یہ تمام بڑے نوٹ فیڈرل ریزرو سسٹم اور ٹریزری ڈپارٹمنٹ کی ڈیلنگ کے لیے ہیں۔ سب سے زیادہ اہمیت $20 کے نوٹ کو حاصل ہے۔ جو آج کل امریکہ میں حالات ہیں ان کے پیچھے نظر، اس سال کے وسط تک فیڈرل ریزرو بینک $500 کا نوٹ عام کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ ٹیکسی چھوڑنے کے ٹھیک 1 منٹ بعد ہم ونگنگ فوٹو آرٹ میں داخل ہو رہے تھے۔ ونگنگ کا یہ شاندار فوٹو اسٹوڈیو کیتم اسکوائر میں مین ہیٹن سیونگ بینک کے نزدیک ہی واقع ہے۔ بینک کی عمارت کسی چائنیز ٹیمپل سے مشابہ ہے۔ قریبی تھوڑے فاصلے پر عظیم چینی فلسفی کے نام پر تعمیر کی جانے والی عمارت کنفیوشس پلازا استادہ ہے۔ ونگنگ نے ہمارا پرتپاک استقبال کیا۔ وہ 40 سال کا ایک صحت مند شخص تھا، میانہ قد، جسم مائل فربہی، آنکھوں پر نظر کا چشمہ۔ سانگ فو نے اسے ہماری آمد کی اطلاع دے دی تھی اور اس کے رویے سے یہی ظاہر ہوتا تھا وہ ہمارے لیے سراپا تعاون ہے۔ ہمارے درمیان رسمی گفتگو ہو چکی تو اس نے پوچھ لیا، فوری طور پر میں آپ لوگوں کے لیے کیا کروں؟ ونگنگ انگلش کے علاوہ مینڈرن بھی روانی سے بولتا تھا، تاہم اس وقت ہمارے درمیان بات چیت انگریزی ہی میں ہو رہی تھی۔ سانگ فو نے ہمارا تعارف اپنے خاص آدمیوں کی حیثیت سے کرایا تھا، اس لیے بھی ونگنگ پیچھا جا رہا تھا۔ اسے ہمارے مشن کے بارے میں کچھ نہیں بتایا گیا تھا۔ وہ صرف اتنا جانتا تھا کہ ہم چند دن مین ہیٹن میں گزار کر واپس چلے جائیں گے اور اسی دوران میں اسے ہماری ضروریات کا خیال رکھنا ہوگا۔ میری طرح راکیل بھی اسے پہلی مرتبہ مل رہی تھی۔ البتہ سانگ فو نے اسے ہمارے ماسک میک اپ کے بارے میں بتا دیا تھا۔ ہماری شخصیت کی تبدیلی نے اسے اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ اس وقت ہم کسی خاص ٹاسک پر تھے۔ میں نے اس کے سوال کے جواب میں کہا، مسٹر رحیم، اگر آپ چائنا ٹاؤن کے کسی متوسط ہوٹل میں ہمارے لیے قیام کا بندوبست کر دو تو تمہاری مہربانی ہوگی۔ فی الحال ہماری ضرورت یہی ہے، باقی بعد میں دیکھا جائے گا۔ وہ مسکرائے اور بولا، چائنا ٹاؤن میں ہوٹل برائے نام ہی ہیں اور یہاں کا ماحول بھی آپ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ غیر جینی افراد کے لیے بڑے مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ ایک لمحے کو متوقف ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہنے لگا، اگر تم لوگ محسوس نہ کرو تو میرا فلیٹ حاضر ہے۔ وہ فلیٹ کی طرز پر بنا ہوئے خالص گھر ہے جہاں میں اکیلا رہتا ہوں یا میرا گھریلو ملازم ہوتا ہے۔ میں آپ لوگوں کو ایک کمرہ دے سکتا ہوں۔ یہ اچھا آئیڈیا ہے۔ کسی ہوٹل کی بنسبت ایک مقامی شخص کا گھر ہمارے لیے زیادہ موزوں اور محفوظ تھا۔ میں نے اس کے مشورے سے فوراً اتفاق کر لیا اور پوچھا، مسٹر ہینگ، تمہارا وہ فلیٹ یہاں سے کتنا دور ہے؟ وہ کچھ بھی دور نہیں، وہ اپنے مخصوص انداز میں مسکرایا اور بتانے لگا، یہ اسٹوڈیو کیتم اسکوائر میں ہے اور فلیٹ ادھر موٹ اسٹریٹ پر بدھ عبادت گاہ کے نزدیک میں۔ میں ابھی جا کر تمہیں دکھا دیتا ہوں۔ آئندہ 10 منٹ میں میرے اور راکیل کے درمیان طے ہو گیا کہ ہم ونگنگ کے فلیٹ پر ہی قیام کریں گے۔ میں نے واضح الفاظ میں اس سے کہا، مسٹر ہینگ، ہم عموماً رات گزارتے ہی تمہارے فلیٹ پر آئیں گے، دن کا سارا وقت ہم باہر ہی گزاریں گے۔ ٹھیک ہے، میں فلیٹ کی ایک چابی تمہیں دے دیتا ہوں۔ اس نے اپنی میز کی دراز کھولتے ہوئے، ویسے تو میرا ملازم گھر میں ہی رہتا ہے، بہرحال احتیاطاً چابی رکھ لو اور میرے ساتھ چل کر فلیٹ بھی دیکھ لو۔ ہمیں ایک گاڑی بھی چاہیے، کیا رینٹل کار کمپنی اس کی ضرورت نہیں؟ وہ قطع کلامی کرتے ہوئے بولا، میرے پاس 2 گاڑیاں ہیں، ایک تم استعمال میں لے آؤ، میں شیوی تمہیں دے دیتا ہوں۔ ماڈل چند سال پرانا ہے لیکن نئی گاڑیوں سے زیادہ کارکردگی کی حامل ہے۔ اوکے ڈن، میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، ہمیں تمہاری شیورلیٹ قبول ہے۔ اس کے بعد ونگنگ ہمیں اپنے ساتھ گھر دکھانے کے لیے لے گیا۔ اس کے فلیٹ کا راستہ بہت ہی آسان تھا۔ ہم کیتنگ سوائر سے واپس بادری اسٹریٹ پر آئے اور کینال اسٹریٹ سے پہلے بائیں جانب بیارڈ اسٹریٹ پر مڑ گئے۔ بیارڈ اسٹریٹ آگے جا کر موٹ اسٹریٹ سے جا ملی۔ ہم نے دائیں جانب ٹرن کیا اور سیدھے بدھ عبادت گاہ کے سامنے پہنچ گئے۔ پھر ہمیں ہنگ کے گھر تک پہنچنے کے لیے بمشکل 5 منٹ لگے ہوں گے۔ دوپہر کا وقت تھا، فضا میں رگوں میں خون منجمد کر دینے والی ٹھنڈک رچی بسی تھی۔ صبح سے اب تک سورج نے ایک مرتبہ بھی نیو یارک کے باسیوں کو آنکھ دکھانا تک گوارا نہیں کیا تھا۔ پورے مکھڑے کی جلوہ نمائی تو بہت دور کی بات تھی۔ تاہم اس شدید موسم کے باوجود بھی نیو یارک میں کاروبار زندگی اپنے معمول پر تھا۔ میں اس وقت راکیل کے ساتھ 45 ڈویژن اسٹریٹ پر کینٹن میں بیٹھا تھا۔ کینٹن اپنی فوڈ ڈشز کے حوالے سے بہت معروف ہے، جو مین ایٹن بریج کے نزدیک ہی چائنا ٹاؤن میں واقع ہے۔ ناشتہ ہم نے صبح تیارے ہی میں کر لیا تھا، مجھے کوئی خاص بھوک نہیں تھی، لیکن بھوک کے معاملے میں راکیل بڑی بے صبری اور کچی ثابت ہوئی تھی۔ اس نے پیٹ پوجا کیے بغیر آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ میں پہلی فرصت میں وال اسٹریٹ پہنچنا چاہتا تھا، مگر راکیل کی کمزوری کا خیال کرتے ہوئے اس ریسٹورینٹ میں چلا آیا تھا۔ کھانے کے بعد ہم نے کریڈٹ کارڈ سے ادائی کی اور ریسٹورینٹ سے باہر نکل آئے۔
گارشیا اور ڈیسیلوا کا تعلق سیٹل سے تھا، وہ امریکن نیشنل تھے اور اسی حیثیت سے ان دونوں کے پاس مختلف کریڈٹ کارڈ بھی موجود تھے، یعنی ہمارے پاس کلب، ویزا اور ماسٹر کارڈ تھے۔ کریڈٹ کارڈ کے باوا آدم ماسٹر کارڈ کو امریکہ والے ایکسس کا نام دیتے ہیں۔ ماسٹر کارڈ یعنی ایکسس کو سب سے زیادہ خوش دلی سے قبول کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈائنرز کلب کو بھی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ ونگنگ نے اپنی گاڑی کے بارے میں بالکل درست کہا تھا، چیوی کے انجن میں بے پناہ طاقت تھی اور رفتار میں اضافے کے ساتھ ہی وہ گویا سڑک پر بیچ ہی چلی جاتی تھی۔ پوری امریکہ میں ٹریفک لیفٹ ہینڈ ڈرائیو کے اصولوں پر رواں دواں ہے اور سگنلائزیشن ایسے مربوط انداز میں کی گئی ہے کہ آنے جانے والوں اور دائیں بائیں مڑنے والوں کو کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ بس ٹریفک قوانین سے آپ کو واقف ہونا ضروری ہے۔ ہم نے ریسٹورینٹ سے نکل کر ڈویژن اسٹریٹ پکڑی اور کیتھم اسکوائر پہنچ گئے۔ ظاہر گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر اس وقت راکیل ہی براجمان تھی۔ میں تو ڈاؤن ٹاؤن مین ہیٹن کو سمجھنے اور ذہن نشین کرنے میں مصروف تھا۔ کیتھم اسکوائر سے راکیل نے شیوی کو پارک روڈ پر ڈال دیا۔ کچھ دیر بعد ہم سٹی ہال کے قریب سے گزر رہے تھے۔ بروکلین بریج مین ہیٹن آنے والوں کو سٹی ہال سیوک سینٹر ہی پہنچاتا ہے۔ سٹی ہال اور کرمینل کورٹ کو پیچھے چھوڑتے ہوئے ہماری شیوی بڑی آن بان کے ساتھ براڈ وے میں داخل ہوگی۔ ہم نے تھوڑی دیر بعد براڈ وے کو خیر باد کہا اور وال اسٹریٹ پر مڑ گئے۔ اس وقت میرے دل کی دھڑکن میں قدرے اضافہ ہو گیا تھا۔ یہ وہی اسٹریٹ تھی جہاں کہیں فٹ پاتھ پر برنز بل استادہ تھا، اس کے آس پاس ہی کہیں وہ عمارت موجود تھی جہاں میری سائل کو رکھا گیا تھا۔ میں اسراری انداز میں وال اسٹریٹ کو اور اس کی عمارتوں کو دیکھنے لگا۔ ڈبل لین ٹریفک جاری و ساری تھا۔ وال اسٹریٹ کے مین بس میں ایک کشادہ فٹ پاتھ موجود تھی۔ فٹ پاتھ کے ٹائل کو دیکھ کر میرے ذہن میں ایک چمکا سا ہوا۔ اگلی لمحے مجھے یاد آ گیا کہ میں نے برونز بل آف وال اسٹریٹ کو جس فٹ پاتھ پر استادہ دیکھا تھا اس کے ٹائل بھی ایسے ہی تھے۔ میرے رگو پہ میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی۔ میں نے جان خیز انداز میں راکیل سے کہا، گاڑی کی رفتار کم کر دو۔ کیوں، کچھ نظر آ گیا؟ اسے پوچھا۔ نظر نہیں آیا مگر آنے ہی والا ہے، میں نے گمبھیر آواز میں کہا۔ تم یہ وسیع فٹ پاتھ دیکھ رہی ہو نا، کانسی کا وہ سانڈ اسی راستے پر کھڑا تھا۔ اس نے اس بات میں ساری لائے اور بولی، جانتی ہوں، ہم برونز بل کے نزدیک پہنچنے ہی والے ہیں، وہ سامنے دیکھو۔ میں نے راکیل کے اشارے سے تعاقب میں نگاہ دوڑائی تو مجھے برونز بل نظر آ گیا۔ میں نے جلدی سے کہا، راکیل تم وہاں پہنچ کر گاڑی روک دینا، میں اس سانڈ اور اس کے گرد و نواح کا جائزہ لینا چاہتا ہوں۔ مجھے امید تھی اگر میں نے اس سانڈ کے گرد و نواح پر نگاہ دوڑائی تو وہ بلڈنگ میری نظر میں آ جائے گی جہاں سے میں نے اس خوبصورت ایشیائی عورت کو برآمد ہوتے دیکھا تھا۔ مذکورہ بلڈنگ کسی ایولے کے مانند میری یاداشت میں لہرا رہی تھی۔ راکیل نے گاڑی کی رفتار کم کرتے ہوئے کہا، میں برونز بل سے تھوڑا آگے جا کر شیوی کو روک لوں گی، تم گاڑی سے اتر کر برونز بل کی طرف آ جانا، میں تھوڑی دیر بعد تمہارے پاس آ جاؤں گی، اس طرح ہماری سرگرمی کسی کی نظر میں نہیں آئے گی۔ ٹھیک ہے، میں نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، اگرچہ اس وقت ہم بدلے ہوئے ہولیوں میں ہیں لیکن احتیاط برتنا بری بات نہیں۔ ہم بھی پھر بھی سانڈ کے مجسمے کے آگے سے گزرے تو راکیل نے سڑک کے کنارے ایک جگہ گاڑی روک دی۔ میں نے پیسنجر سیٹ کا دروازہ کھولا اور پیدل چلتے ہوئے مذکورہ فٹ پاتھ پر آ گیا۔ چند قدم چلنے کے بعد میں سانڈ کے مجسمے کے قریب پہنچ گیا۔ قبل ازیں میں نے اپنی تیسری آنکھ کی مدد سے دیکھا اس نظارے اور اس نظارے میں رتی بھر فرق نہیں تھا، بلکہ تصور والا مندر زیادہ واضح تھا۔ اسے یہ بھی ظاہر ہوا کہ باطنی آنکھ ظاہری دو آنکھوں سے زیادہ صاف دکھاتی ہے۔ میں بروز بل کے نزدیک یوں کھڑا ہو گیا جیسے مجھے کسی کا انتظار ہو۔ وہ ایشیائی عورت بھی کچھ اسی انداز میں کھڑی ہوئی تھی۔ اسی دوران میں ارد گرد کی عمارتوں کو بھی بغور دیکھ رہا تھا۔ وہاں قدیم اور جدید دونوں طرح کی عمارتیں استادہ تھی۔ گاڑی کے اندر بیٹھنے کے بعد میں نے راکیل سے کہا، میں چند منٹ کے لیے غروب ہو رہا ہوں، تم خاموش رہنا، اٹ از ویری امپورٹینٹ۔ اوہ، وہ ایک دم سنجیدہ ہو گئی۔ یہاں غروب ہو کر کہاں طلوع ہونے کا ارادہ ہے؟ سائل کی اٹینڈنٹ کے آفس میں، میں نے سرسری انداز میں کہا اور آنکھیں بند کر لیں۔ مذکورہ عورت کے نقش و نگار میری یاداشت میں محفوظ تھے۔ میں نے اپنی تیسری آنکھ کے سامنے اس کا سراپا روشن کیا اور اگلے لمحے میں اس کے دفتر میں تھا۔ میں نے اسے کلوزنگ کی پوزیشن میں دیکھا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے کمپیوٹر آف کیا، پھر تمام ایسیسریز کو کور سے ڈھانپ دیا۔ صبح کی طرح اس وقت بھی وہ اس آفس میں اکیلی ہی تھی۔ اس کا آفس ایک چھوٹے سے چیمبر پر مشتمل تھا۔ دفتری اشیاء کو سمیٹنے کے بعد اس نے اپنے لباس کا جائزہ لیا، پھر پرس سے بی میرر نکال کر فیس ٹچنگ کرنے لگی۔ میک اپ کے نام پر اس نے صرف لپسٹک لگا رکھی تھی۔ میرے خیال میں یہ بھی ایک تکلف ہی تھا، ورنہ اسے کسی لپسٹک کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ گوری چٹی رنگت پر زندگی سے معمور اور رونائی سے بھرپور گلابی اونٹ کسی کاسمیٹک زیور کے محتاج نہیں تھے۔ پناہ سنگار عورت کا بنیادی حق ہے، اس کو ضرورت کے خانے میں بند نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا کی حسین ترین عورت کو بھی بننے سنورنے کا اتنا ہی حق حاصل ہے جتنا کسی میک اپ کی محتاج عورت کو۔ وہ اپنی سزلی ابدی حق کو استعمال کر کے فارغ ہوئی تو اس کی حرکات و سکنات نے مجھے بتا دیا کہ وہ اپنے دفتر سے نکلنے والی تھی۔ دفتر سے نکلنے کے دو ہی مطالب تھے، یا تو وہ سائل کو اٹینڈ کرنے جا رہی تھی یا پھر اس عمارت سے باہر آنے والی تھی۔ میں نے اپنے رگوں پہ میں ایک سنسنی سی دوڑتی ہوئی محسوس کی، پھر میں نے تیسری آنکھ کو پورے ہی نواق سے اس پر مرکوز کر دیا۔
اس نے پرس اٹھایا اور اپنے آفس سے نکل آئی. وہ کسی ماہر جاسوس کی طرح اس کے تعاقب میں لگ گیا. اگر اس وقت جیمز بانڈ 007 مجھے دیکھ لیتا تو اس کی سمجھ میں آ جاتا کہ میں کیا کر رہا ہوں, تو وہ میری کارکردگی پر اشش کر اٹھتا. میں اس کی دھرتی پر اس کا باپ بننے کی کوشش کر رہا تھا. وہ ہانپتا کانپتا سیدھا اپنے مصنف کے پاس پہنچ جاتا اور اسے میرے لیے کوئی فلم لکھوانے کی درخواست کرتا. میرا ٹارگٹ مختلف راہداریوں سے گھوم پھر کر جب عمارت کے زیریں حصے میں پہنچا تو میں نے سانس روک لی. کوئی لمحہ جاتا کہ وہ ایشیائی عورت اس عمارت سے باہر قدم رکھنے والی تھی. پھر جیسے وہ عمارت کے بیرونی گیٹ کی جانب بڑی میں نے آنکھیں کھول دی. آنکھیں کھولتی میں نے بے اختیار اپنے مائنڈ کا دروازہ کھولا اور شیوی سے باہر آ گیا. اپنے حکم میں نے راکیل کو کہتے سنا یہ بیٹھے بٹھائے اٹھ کر کہاں چل دیے. میں نے اس کے سوال کا جواب نہیں دیا اور پیلے پتھروں والی 20 منزلہ عمارت کے مین گیٹ کو نگاہ میں رکھتے ہوئے تیزی سے ادھر بڑھنے لگا. اگر میری نظر ایک لمحے کو بھی چوک جاتی تو میں ایک بار پھر اس عورت کو کھو دیتا. حالات و واقعات یہی بتاتے تھے وہ اس عمارت سے باہر آنے والی ہے, لیکن وہ مجھے کہیں نظر نہ آئی. میں مسکرا عمارت کے سامنے فٹ پاتھ پر موجود تھا. اسی دوران میں راکیل نے بھی مجھے جوائن کر لیا. یہ اس مضطرب انتظار میں 10 منٹ گزر گئے تو مجھے سخت مایوسی ہوئی. راکیل کی استفسار پر میں نے اسے صورتحال سے آگاہ کیا تو اس نے کہا کیا ضروری ہے کہ وہ اسی عمارت سے باہر آنے والی ہو؟ میرا تصور مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا, میں نے مستحکم انداز میں کہا. راکیل ایک لمحے تک گہری نظر سے مجھے دیکھتی رہی, پھر گمبھیر آواز میں بولی فیضان ابھی تھوڑی دیر پہلے تم نے اس عمارت کو نیچے سے اوپر تک وزٹ کیا ہے. ہم اگرچہ ایک ایک کمرے میں نہیں جھانک سکے لیکن تم نے مختلف فلور کی لابیز کو نہایت توجہ سے دیکھا ہے. کیا اس ایشین عورت کے ماحول میں بھی یہی سب کچھ موجود تھا؟ راکیل نے بڑا ہی کانٹے کا سوال کیا تھا. میں جوش جذبات میں اس طرف دھیان نہیں دے سکا تھا. اب جو غور کیا اور ذہن کے یاداشتی خانے کو کھنگالا تو مجھے اور اس ماحول میں نمایاں تبدیلی محسوس ہوئی. میں نے اس عورت کو ابھی اسی تصور کی نگاہ سے جن راستوں سے گزرتے دیکھا تھا وہ اس بلڈنگ سے میچ نہیں کھاتے تھے جس کے سامنے اس وقت ہم کھڑے تھے. اس کا واضح مطلب یہی تھا وہ عورت اس بلڈنگ میں تھی اور نہ ہی یہاں سے نکلی تھی. میں نے چونک کر راکیل کی طرف دیکھا اور پوچھا کیا اس اسٹریٹ کی کسی اور بلڈنگ میں بھی اسٹاک ایکسچینج کا کام ہوتا ہے؟ یہ سوال تم کیوں کر رہے ہو؟ میں نے اس عورت کو کمپیوٹر پر اسٹاک ایکسچینج سے متعلق فائل کھولے دیکھا تھا, میں نے بتایا. راکیل نے بتایا وال اسٹریٹ کی اکثر عمارتوں میں اسی قسم کے دھندے ہوتے ہیں مگر اس کام کا مرکز نیو یارک ایکسچینج ہے. یہ یہاں سے کتنا دور ہے؟ میں نے جلدی سے سوال کیا. وال اسٹریٹ ہے ہی کتنی طویل کے کچھ دور ہو, وہ کندھے اچکاتے ہوئے بولی. جب ہم براڈوے کو چھوڑ کر وال اسٹریٹ میں داخل ہوئے تھے تو دائیں جانب جو دوسری اسٹریٹ واقع ہے وہ براڈ اسٹریٹ کہلاتی ہے. براڈ اسٹریٹ وال اسٹریٹ سے بننے والے کونے پر جو بلڈنگ کھڑی وہی نیو یارک اسٹاک ایکسچینج ہے. ایڈریس کے سبب یہ 20 براڈ اسٹریٹ کہلائے گی. کیا تم اس طرف جانے کا ارادہ رکھتے ہو؟ میں نے اس بات میں گردن ہلا دی. وہ بولی ادھر دیکھو وہ سامنے ہی تو نیو یارک اسٹاک ایکسچینج ہے. اس نے ایک جانب اشارہ بھی کر دیا. چلو پیدل ہی چلتے ہیں. پیدل نہیں, میں نے گاڑی کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے قطعی لہجے میں کہا. اس عورت کو کسی بھی عمارت سے نکلنے کے لیے کم از کم 10 منٹ لگے ہوں گے. اس وقت وہ اپنی گاڑی میں کسی روڈ پر ہوگی یا پھر کسی اور عمارت میں. ہم شیوی میں اس کا تعاقب کریں گے. اس گفتگو کے دوران میں ہم شیوی کے قریب آ گئے. راکیل نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالنے کے بعد مجھ سے کہا کس طرف چلوں. اس کے سوال کرنے کا انداز ایسا ہی تھا جیسے میں نے اس کا تعین کر لیا ہو. میں نے کہا فی الحال کسی سمت بھی چل پڑو, میں اس عورت کی درست لوکیشن معلوم کر کے تمہیں بتاتا ہوں. بات ختم کرتے ہی میں نے آنکھیں بند کر لی. راکیل کی بڑبڑاہٹ سے مشابہ آواز مجھ تک پہنچی. میں براڈوے ہی کی طرف نکلتی ہوں. میں نے اس کے بیان کی طرف توجہ نہیں دی اور اس خوبرو ایشیائی عورت کے تعاقب میں نظر دوڑا دی. اگلی لمحے میری باطنی آنکھ نے مجھے اس کے ماحول میں پہنچا دیا. وہ ایک شاندار گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھی. اس کا یہی مطلب تھا وہ ابھی تک اپنی منزل تک نہیں پہنچی تھی. میں نے چند لمحات تک اس کے ماحول کو سمجھا پھر آنکھیں بند کرتے ہوئے راکیل سے کہا وہ اس وقت سرخ کار میں موجود ہے. یہ ایک نیا تجربہ تھا. مجھے خدشہ تھا کہیں بولنے سے میرا تصور کرچی کرچی نہ ہو جائے. میں نے ڈرتے ڈرتے راکیل سے بات کی لیکن ایسا کچھ نہ ہوا. میرا اندیشہ غلط ثابت ہوا اور سرخ کار کے اندر اس حسین عورت کے ساتھ موجود رہا. میرے لیے یہ تجربہ نہایت ہی خوش آئندہ تھا. گویا میں آنکھیں بند رکھتے ہوئے کسی بھی مقام کی منظر کشی اور وہاں پیش آنے والے واقعات پر رواں تبصرہ کر سکتا تھا. میں نے اپنے تن بدن میں مسرت سے بھرپور ایک لہر دوڑتی ہوئی محسوس کی. اسی لمحے راکیل کی ہیجان امیز آواز میری سماع سے ٹکرائی فیضان یہ معلوم کرنے کی کوشش کرو وہ اس وقت کہاں سے گزر رہی ہے تاکہ میں اس کے قریب پہنچ سکوں. ابھی تو تحت نگاہ کوئی سرخ کار دکھائی نہیں دے رہی. میں پوری طرح اس عورت کی گاڑی پر جم کر بیٹھ گیا. کھیڑی کے اندر رہتے ہوئے میں نے ونڈ سکرین کے پار نگاہ دوڑائی اور ایک عمارت کو دیکھ کر چونک گیا. وال اسٹریٹ کی طرف آتے ہوئے ہم اس عمارت کے قریب سے گزرے تھے لیکن اس وقت مجھے مذکورہ عمارت کا دوسرا رخ نظر آ رہا تھا. راکیل, میں نے بدسور آنکھیں بند رکھتے ہوئے راکیل کو مخاطب کیا اور بتایا سرخ کار اس وقت سٹی ہال کے پاس ہے مگر یہ وہ رخ نہیں جدھر سے ہم آئے تھے. اوہ, راکیل نے ایک طویل سانس خارج کی اور شیوی کی رفتار کو بڑھاتے ہوئے بولی اس کا مطلب ہے وہ ابھی براڈوے ہی پر ہے مگر ہم سے آگے.
میں نے اپنا کام جاری رکھا اور تھوڑی دیر بعد راکیل کو بتایا اس کے دائیں ہاتھ مین ہیٹن پلاتا ہے اور اب پھر میری نگاہ پیلے پتھروں سے بنی ہوئی عمارت پر ٹک گئی۔ میری یادداشت نے گواہی دی کہ سائل کی اٹینڈنٹ وہ ایشیائی عورت اسی عمارت سے نکلی تھی۔ مذکورہ عمارت کے زیریں حصے میں بلند و بالا محرابیں بنی ہوئی تھی۔ بنائی سا ویسا ہی تھا جیسے دوسری عمارتوں کا ہوتا ہے۔ میری نگاہ نے شمار کیا تو مجھے اندازہ ہوا وہ پیلی عمارت 20 منزلہ تھی۔ اس اندازے میں ایک آدھ منزل کی کمی بیشی ممکن تھی۔ میں نے مذکورہ عمارت کے مین گیٹ پر نظر جما دی۔ اس عمارت میں مسلسل لوگوں کی آمد و شد جاری تھی جس سے یہی ظاہر ہوتا تھا وہاں مختلف قسم کے دفاتر ہوں گے۔ ویسے تو وہ پورا فائنینشل ڈسٹرکٹ ہی دفاتر کا مجموعہ ہے لیکن وال اسٹریٹ خاص طور پر اس نوعیت کے لیے مشہور ہے۔ یہ صورتحال دیکھ کر میں الجھ گیا۔ مجھے 101% یقین تھا کہ سائل کی دیکھ بھال کرنے والی عورت اسی عمارت سے نکلی تھی۔ اگر یہ عمارت خالص تن کاروباری مقاصد کی حامل تھی تو پھر وہ بیڈ روم کیا حیثیت رکھتا تھا جہاں میں نے سائل کو ربی موشی خائمن کی قید میں دیکھا تھا۔ میں ان خیالات کی جمع تفریق میں غرق تھا کہ راکیل میرے قریب آ گئی۔ پھر سرتری انداز میں بولی، کیا تم اپنی مطلوبہ عمارت کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو گئے؟ جواب میں میں نے پیلے پتھروں سے تعمیر شدہ عمارت کی جانب اشارہ کر دیا۔ راکیل نے متذبذب انداز میں میری طرف دیکھا اور نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولی، یہ کیسے ہو سکتا ہے ویتان؟ اس کا سٹائل سرگوشیانہ تھا۔ اس عمارت میں کسی رہائش کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں جانتی ہوں یہاں شیئرز کا کاروبار ہوتا ہے، تم شناخت میں کہیں کوئی غلطی تو نہیں کر رہے؟ راکیل نے شیئرز کا حوالہ دیا تو میرے ذہن میں اسٹاک ایکسچینج کی وہ فائل گھوم گئی جو میں نے ایشیائی عورت کے سامنے رکھے کمپیوٹر کے مانیٹر پر دیکھی تھی۔ اس کا مطلب تھا وہ عورت اسی عمارت کے کسی کمرے میں چھپی بیٹھی تھی۔ ایک مرتبہ میں اس تک پہنچ جاتا تو پھر سائل کا سراغ لگانا مشکل نہ رہتا۔ راکیل کے سوال کا جواب دیتے ہوئے میں نے کہا، میں ہر جگہ کوئی غلطی نہیں کر رہا، سائل کو اسی عمارت کی کسی بیڈ روم میں رکھا گیا ہے۔ بیڈ روم؟ اس نے حیرت سے آنکھیں پھیلائی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تم کیسی باتیں کر رہے ہو۔ میں نے اس کی حیرت کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا، کیا ہم اس عمارت کے اندر جا سکتے ہیں؟ کیوں نہیں؟ اس نے کندھے اچکائے۔ پھر آئندہ 5 منٹ میں ہم دونوں اس عمارت کے اندر تھے۔ میں نے پورے 1 گھنٹے تک نیچے سے اوپر اس عمارت کو جھانک ڈالا اور عمارت کے کسی بھی حصے میں ایسے آثار نظر نہ آ سکے کہ وہاں کوئی بیڈ روم ہی ہوگا اور ایسا ڈائننگ بھی ہوگا جہاں میں نے سائل کو ناشتہ کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ اول و آخر پوری عمارت کاروباری مقاصد کے لیے استعمال ہو رہی تھی۔ اس میں نیچے سے اوپر تک مختلف کمپنیوں کے دفاتر کھلے ہوئے تھے۔ اس صورت حالات نے مجھے چکرا کر رکھ دیا اور میرا ذہن لامحالہ ربی موشی خائمن کی کسی عیاری کے بارے میں سوچنے لگا۔ اس عمارت کے ایک کمرے کے اندر جھانکنا ممکن نہیں تھا، لہذا مایوس ہو کر ہم عمارت سے باہر نکل آئے۔ میں ایک مرتبہ پھر برونز بل کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا اور تازہ ترین حالات کا جائزہ لینے لگا۔ اگر سائل کو اسی عمارت میں رکھا گیا تھا تو پھر یہ ربی موشی خائمن اور اس کے چند قابل اعتماد افراد تک ہی محدود ہوگا اور اس رہائشی حصے کو نہایت ہی خفیہ رکھا گیا ہوگا۔ یہاں کام کرنے والے ہزاروں افراد کو سائل کی اقامت گاہ کی بنک بھی نہیں پڑی ہوگی۔